अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफाजत में रखे। उम्मीद है कि आपने गुज़श्ता सबक याद किया होगा, उसको पढ़ा होगा, सुना होगा। तो नया सबक शुरू करने से पहले हम गुज़श्ता सबक का कुछ यादा करेंगे, लेकिन यादा करने से पहले ये दुआ पढ़ लें। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन या फत्ताह या फत्ताह या फत्ताह। जी बेटा, हमने इल्मुस सर्फ़ में अद्दर्सुल अव्वल में इल्मुस सर्फ़ की तारीफ़ और इल्मुन नहव की तारीफ़ पढ़ी थी और इन दोनों का इल्मुस सर्फ़ और इल्मुन नहव का मौजू पढ़ा था। मुझे उम्मीद है कि आपने इसे अच्छी तरह याद किया होगा। तो बेटा बता दें कि इल्मुस सर्फ़ में हमने क्या पढ़ा था, इसकी तारीफ़ क्या थी। जी बिल्कुल दुरुस्त। इल्मुस सर्फ़ एक ऐसा इल्म है जिसमें एक ही लफ्ज़ से कई अल्फाज बनाने का तरीका हमने पढ़ा था। कोई मिसाल आपको याद हो? जी बिल्कुल दुरुस्त। जैसे हमने इससे गुज़श्ता सबक में ये मिसालें पढ़ी थीं। जैसे देखिए, ये इसमें तब्दीली हो रही है। ये लफ्ज़ था अन्नस्रु, फिर नसरा, नसरा, नसरु, नासिरुन, अकला, आकिलुन, नसरा। तो ये एक ही लफ्ज़ के अंदर तब्दीलियाँ हो रही हैं। कुछ अल्फाज ज़ायद हो रहे हैं, तो कुछ अल्फाज के ज़ायद होने की वजह से उसके अंदर माना में भी तब्दीली हो रही है। तो इसका नाम इल्मुस सर्फ़ है कि हमने लफ्ज़ को ज़ायद करना है, उस किस कायदे के तहत करना है, उसका नाम इल्मुस सर्फ़ है। जी बेटा, आप बता दें इल्मुन नहव में हम क्या सीखते हैं। जी बिल्कुल दुरुस्त। इल्मुन नहव ऐसा इल्म है जिसका ताल्लुक़ इसम, फ़ेल, हरफ को जोड़कर जुमला बनाने और हर लफ्ज़ के आखिरी हरफ की हालत को मालूम करने से है। इसको इल्मुन नहव कहते हैं। और इल्मुस सर्फ़ में जो इसका मौजू है, वो इल्मुस सर्फ़ में वो अल्फाज हैं, अरबी ज़ुबान के अल्फाज हैं कि उनमें हरूफ असली कौन से हैं, उनमें ज़ायद कौन से हैं, फिर क्या इसमें कोई तालील हुई है या नहीं हुई, इसको हम देखते हैं। अल्फाज हमारे ज़ेरे बहस होते हैं। और इल्मुन नहव में एक लफ्ज़ का दूसरे लफ्ज़ के साथ ताल्लुक़ होता है। तो गोया के एक ही लफ्ज़ के अपने अंदर उसके होने वाली तब्दीलियों को पढ़ने का नाम इल्मुस सर्फ़ हो गया। और उस लफ्ज़ का दूसरे लफ्ज़ के साथ क्या ताल्लुक़ है और उसके लफ्ज़ के आखिर हरफ पर क्या हरकत है, उसकी हालत क्या है, उसको मालूम करने का नाम इल्मुन नहव है। तो लिहाजा इल्मुन नहव का मौजू कलमा और कलाम होगा और इल्मुस सर्फ़ का मौजू अरबी के अल्फाज होंगे। और इसकी मिसाल हमने गुज़श्ता सबक में ये पढ़ी थी, जैसा कि जा अमरुन मिन बैति खालिदिन, अमर खालिद के घर से आया। तो इसका अमर का जा के साथ क्या ताल्लुक़ है, मिन का बैति खालिदिन के साथ क्या ताल्लुक़ है, बैति खालिदिन का आपस में क्या ताल्लुक़ है, फिर ये पूरा जुमला मिल के इस जा के साथ क्या बनता है, ये सारी तफसील पढ़ना। फिर इसके आखिर में ये तनवीन क्यों आई, ये कसरा क्यों आया मकसूद ये यहाँ पर, इसी तरह फिर मिन की वजह से क्या तब्दीली हुई इस लफ्ज़ पर, और इस पे जो ये तनवीन आई है या पे जो ज़म्मा आया है, इसकी क्या वजह है। तो ये हम इल्मुन नहव में पढ़ते हैं। तो जी बेटा, आज हम इल्मुस सर्फ़ और इल्मुन नहव की तारीफ़, मुझे उम्मीद है कि आपने अच्छी तरह याद कर ली होगी। तो इस तारीफ़ को पढ़ने के बाद आज हम अद्दर्सुसानी मस्दर, मुश्तक़ और जामिद के मुतालिक पढ़ेंगे। तो आज हम इस सबक में इन तीनों में से पहले दो, मस्दर की तारीफ़ और मुश्तक़ की तारीफ़ पढ़ेंगे। तो बेटा, आप उर्दू में इसकी बहुत सी मिसालें पढ़ चुके हैं कि एक ऐसा काम जिसमें ज़माना ना पाया जाए
اس کو مصدر کہتے ہیں۔ اردو میں بے شمار مثالیں آپ اس کی دیکھتے رہتے ہیں اور سنتے بھی رہتے ہیں، جیسے چلنا، چلنا ایک کام ہے۔ سونا، سونا ایک کام ہے۔ دیکھنا، دیکھنا ایک کام ہے۔ اسی طرح بہت سی مثالیں ہیں۔ بیٹھنا ایک کام ہے۔ تو یہ کام ان میں زمانہ نہیں ہے۔ چلنا ایک حرکت کا نام ہے، ایک فعل کا نام ہے اور اس کو مصدر کہتے ہیں۔ اب یہاں اگر میں یہی لکھ دوں، اس طرح لکھوں کہ زید چلا، اب دیکھیں اس چلا لفظ سن کے آپ کو اندازہ ہو جائے گا اس کے اندر زمانہ بھی پایا گیا ہے۔ وہ زمانہ کیا ہے؟ وہ زمانہ ماضی کا ہے۔ اچھا، اگر میں لکھوں زید چلے گا، مستقبل کا زمانہ ہو گیا۔ اگر میں لکھ دوں زید چل رہا ہے، تو حال کا زمانہ ہو گیا، فی الحال چل رہا ہے۔ اسی طرح یہ سارے افعال، سونا، زید سویا، سوئے گا، سو رہا ہے، تو یہ جو بغیر زمانہ کے کسی حرکت یا فعل کا نام ہے، یہ مصدر کہلاتا ہے۔ اور اسی طرح عربی میں بھی بغیر زمانہ کے متعین کیے ہوئے اگر بغیر زمانہ کے متعین کیے ہوئے اس میں کسی کام یا حرکت کے بارے میں بتایا جائے تو اسے مصدر کہتے ہیں۔ مصدر کی تعریف آپ بیٹا دیکھ لیں کتاب میں۔ وہ کلمہ جس میں کسی کام یا حرکت کے بارے میں بتایا جائے اور اس میں زمانہ نہ ہو، یعنی اس کام کا کوئی وقت متعین نہ ہو کہ یہ ماضی میں ہوا ہے، حال میں ہوا ہے یا مستقبل میں ہوگا۔ جیسے مثال دیکھیے، جیسے قراءۃ پڑھنا، اکل کھانا، نوم سونا، نوم سونے کو کہتے ہیں۔ اسی طرح مشی چلنا، اور ہم نے اس کی مثالیں ابھی پڑھی، بیٹھنا، جلوس بیٹھنا، فتح کھولنا، ضرب مارنا، ضرب مارنا، تو یہ اس کی مثالیں پڑھی ہیں۔ تو یہ مصدر ہے، اس میں کسی کام یا حرکت کے بارے میں بتایا جاتا ہے۔ اب آپ کے سامنے ہے قراءۃ پڑھنا، لیکن کس نے پڑھا کوئی ذکر نہیں، کب پڑھا کوئی ذکر نہیں، نہ اس میں زمانہ متعین ہے، نہ اس میں کوئی فاعل وغیرہ ہے۔ اس کو اس کام یا حرکت کے بارے میں جس لفظ کس کلمے میں بتایا جائے اسے مصدر کہتے ہیں۔ اسی طرح مشتق کی تعریف یہ ہے کہ وہ کلمہ جو کسی اور لفظ یعنی مصدر وغیرہ سے بنا ہو۔ ابھی ہم نے اس کی اردو کی مثالیں پڑھی ہیں، اور ان اردو کی مثالوں کو پڑھ کے دیکھ کر پھر ہم ان مثالوں کو بھی دیکھتے ہیں۔ جیسے دیکھیے بیٹا، یہ دیکھیں، اب یہاں پر تھا چلنا، اب یہ مصدر ہے، اس میں زمانہ ذکر نہیں کیا گیا۔ زید چلا، چلنے والا یا چلے گا، چل رہا ہے۔ سونا، زید سویا، زید سوئے گا، زید سو رہا ہے، اس میں فاعل بھی آ گیا، زمانہ بھی آ گیا۔ تو وہ جو اس مصدر سے آگے افعال بنیں گے ان افعال کو مشتق کہتے ہیں، ان افعال کو مشتق کہتے ہیں۔ تو مشتق کی تعریف یہ ہو گئی جو کسی اور لفظ یعنی مصدر وغیرہ سے بنا ہو۔ جیسے دیکھیے کتاب میں مثال دی گئی، نصرہ، اس ایک مرد نے مدد کی۔ نصرہ یہ واحد مذکر غائب کا ماضی کا صیغہ ہے، اس ایک مرد نے مدد کی، تو اس کا مصدر ہے نصر، نصر مدد کرنا، اس سے یہ بنا ہے نصرہ۔ اور ابھی ہم نے جو اس کی مزید مثالیں پڑھی ہیں، اس کی ہم مزید مثال یہاں دیکھتے ہیں۔ جیسا کہ کتاب میں دیکھیے، جیسے لکھا ہے قراءۃ، قراءۃ پڑھنا، قراءۃ پڑھنا، یہ مصدر ہے، اس میں زمانہ نہیں ہے۔ اب اس نے پڑھا، قرأ، اکل
کھانا. اس نے کھایا اکلا اکلا، اور اگر زید نے کھایا تو زیدن اکلا زیدن قرأ خالدن. تو یہ جو اس مصدر سے آگے چیزیں بنیں گی، جو افعال بنیں گے وہ مشتق کہلائیں گے. یہ ماضی کا صیغہ بن گیا. اسی طرح اگر اسم فاعل کا بنانا ہے تو قارئن پڑھنے والا پڑھنے والا. مضارع کا حال اور مستقبل کا یقرأ. تو یہ دیکھیے یہ ایک ہی لفظ سے کئی الفاظ بنیں گے، اور اردو میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے. جیسے ہم نے اس سے گزشتہ سبق میں یہ پڑھا تھا چلنا، تو ماضی زید چلا، چلے گا، چل رہا ہے، چلنے والا، تو چل، تو نہ چل. یہ سارے صیغے جو بن رہے ہیں یہ سارے الفاظ بنیں گے چلنا سے بنیں گے. تو جس سے بنتے ہیں وہ مصدر ہے، اور جو الفاظ بنیں گے وہ مشتق ہے. اور اس کی مثال ابھی ہم نے دیکھ لی، جیسے قراءۃ سے قرأ خالد، اکل سے اکل زید، اور قراءۃ سے اس کا اسم فاعل بنے گا قارئ، اور مضارع بنے گا یقرأ، وہ پڑھتا ہے یا پڑھ رہا ہے. دونوں ہی ترجمے اس میں آ جاتے ہیں. تو بیٹا اس کو آپ ذرا دیکھ لیں کہ مشتق کی تعریف یہ ہے کہ جو کسی اور سے بنا ہو، تو جس سے بنا ہے اس کو مصدر کہتے ہیں. یہاں مثال ذکر کی کہ جیسے نصرہ، اس مرد نے مدد کی، نصرن یہ مصدر اس سے بنا ہے. تو اس کو بیٹا آپ توجہ سے 2 دفعہ 3 دفعہ سنیں تو مجھے امید ہے آپ کو یہ اچھی طرح یاد ہو جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.